ने 21 लड़कियों की मास मैरिज अंजाम दी, तो उसी दिन हमने एक और अनाउंसमेंट किया था कि अगर आपका ताउन अच्छा रहे, अगर आपका सपोर्ट अच्छा रहे, तो आने वाले सितंबर में इसी साल हम 30 से 40 तक की बच्चियां जो है मास मैरिज करेंगे। वो 40% भी जो है फ्रेंड ले, तो हम एक चीज हो सकता है, फिर शायद कश्मीर में ना कोई यतीम होता, या ना कोई लाचार होता, ना कोई गरीब होता, क्योंकि हमारा ज़कात और उशर जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसे फर्ज इसीलिए किया है कि जो गरीब तबका है, जो जरूरतमंद तबका है, उन तक ये माल जाएगा, तो वो भी अपनी जिंदगी जो है संवार सकते हैं। बारामुल्ला से भी थी, सोपोर से भी थी, अनंतनाग से भी थी, बडगाम से भी थी, और बांडीपोरा से भी थी। तो हमारे कनीज़े ज़हरा फाउंडेशन पर सिर्फ साउथ कश्मीर की नहीं, चाहे सेंट्रल हो चाहे नॉर्थ हो, हर कहीं से भी हमारी बहन आ सकती है। फला फूला रहे चमन उम्मीदों का, मेरा यारब ये जिगर के गोटे मैंने खून दे दे के पाले हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं साउथ कश्मीर के शोपियान इलाके में, जहां पे कल 21 बेटियों की शादी हुई। जो गरीब, जो यतीम बेटियां थी, उनकी शादी हुई, और ये शादी जो है कनीज़े ज़हरा फाउंडेशन ने अंजाम दी, और काफी टाइम से कनीज़े ज़हरा फाउंडेशन जो है काम कर रहा है, और इसकी सरबरा जो है वो मेरे साथ है। आप आलिमा भी हैं, आपने कनीज़े ज़हरा फाउंडेशन कुछ टाइम पहले स्टार्ट की थी। 21 बेटियों की शादी, इससे पहले 18 बेटियों की जो गरीब यतीम उनकी शादी। तो कितना सपोर्ट रहा लोगों की तरफ से, और कैसे आप ये कर पाते हैं? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। ला तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। पहले तो आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप बार बार आते हैं, हमारा सपोर्ट करते हैं। तो उसके बाद आपने कहा कि सपोर्ट कैसा होता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरीके से हमारा ट्रस्ट चल रहा है, अभी पूरा 1.5 साल भी नहीं हुआ शायद, तो लोगों का जो सपोर्ट है, लोगों का जो ताउन है, लोगों की जो डोनेशन से चैरिटी है, ठीक ठाक आ रही है, लेकिन जिस तरीके से आनी चाहिए शायद उतनी नहीं आ पा रही है। तो वो अगर आप लोगों से अपील करें तो इंशाल्लाह फिर हो सकता है फिर लोग भी अच्छा सपोर्ट दें। इंशाल्लाह बहुत अच्छा काम है, बहुत अच्छा इनिशिएटिव। इससे पहले अपने 18 बेटियों की शादी यहाँ पे इस ट्रस्ट के अंदर हुई, अब 21 बेटियों की शादी और इस ट्रस्ट के अंदर हुई। लोगों का सपोर्ट, लोगों ने हर तरह से ताउन दिया। कल ही हमने एक और ऐलान किया कि पिछले साल तो हमने 18 बच्चियों का जो है निकाह या मास मैरिज अंजाम दी, लेकिन पिछले दिन ही हमने एजुकेशन के लिए क्या बात करते हैं, ड्रग्स पे बात करते हैं, ये वबा नहीं होनी चाहिए। लोगों का ताउन कैसा रहता है, और किस किस जगह से सपोर्ट ज्यादा आपको, कल आपने मास मैरिज किया, ज्यादा सपोर्ट किसकी जगह से मिला? देखिए, पहले तो सपोर्ट जो है ऑब्वियसली शोपियान से है, तो शोपियान का ही ज्यादा सपोर्ट मिलेगा, क्योंकि सामान वगैरह जो जिम्स है वो शोपियान से ही लगभग ऑलमोस्ट 70-80% आया। लेकिन हमारा सपोर्ट, क्योंकि हम पूरे जम्मू कश्मीर में जाते हैं, चाहे श्रीनगर हो, चाहे पुलवामा हो, चाहे कुलगाम हो, अनंतनाग हो, बारामुल्ला हो, या बडगाम हो, या गांदरबल हो, हर जगह से कल 2-2, 4-4 लोग आए थे हमें सपोर्ट करने के लिए कि हाँ, हम आपके लिए आए हैं ताकि आपकी हिम्मत बढ़े। और इंशाल्लाह सपोर्ट तो सबकी तरफ से आ रहा है, लेकिन जो ज्यादा सपोर्ट दिखा रहे हैं वो शोपियान के लोग हैं। बहुत सारे ट्रस्ट है, बहुत सारे ट्रस्ट अब खुले भी है जहाँ पे चीजें हो रही, बहुत अच्छी बात है, बट बहुत कम यकीन लोग कर पाते हैं। बहुत सारी, जैसे आपने कुछ एक बातों का खुद जिक्र किया कि कुछ लोग कहते हैं लोगों का ट्रस्ट इस बीच में आज के दौर में कितना मुश्किल है जीतना, करे या पैसा दे, जिस भी रंग से वो मदद करना चाहते हैं, वो मदद आप तक पहुंचे, डिफिकल्ट होता है मार्केट में। जी, वो तो होता ही है ऑब्वियसली। जब इंसान निकलता है किसी काम के लिए, कोई छोटा काम हो बड़ा काम हो, तो जो हर्डल्स होते हैं उनको हमें देखना ही पड़ता है। जहाँ फूल देखे वहां कांटे भी देखने पड़ते हैं। लेकिन जो लोगों का ट्रस्ट हम पर है, कनीज़े ज़हरा फाउंडेशन पर, या हम जो भी यहाँ पर काम कर रहे हैं, उनका जो ट्रस्ट है, लगभग मैं ये कहूँ 80-90% लोग ऐसे हैं जो हम पर ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि हम अपना काम जो है पूरा सोशल मीडिया पर उनको दिखाते हैं कि जो भी आप देते हो, या जो भी आप, चाहे जिन्स हो चाहे नकद हो, जो भी आप लाते हो, तो हम उनको पूरा दिखाते हैं, चाहे छोटा से छोटा चीज हो, बड़े से बड़ा, हम हर कोई चीज उनको दिखाते हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे, या कुछ शरपसंद लोग ऐसे होते हैं
جن کو اچھا نہیں لگتا ہے، کیونکہ بہت سارے جو فاؤنڈیشنز ہو یا ٹرسٹ ہو، کچھ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کچھ کام ایسے کیے ہو جس کی وجہ سے پھر باقی سارے لوگوں کو یہ سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن میں یہی کہوں گی کہ انشاءاللہ کنیز زہرا فاؤنڈیشن جو ہے لوگ اچھے سے تعاون بھی کر رہے ہیں اور سپورٹ بھی دکھا رہے ہیں اور بھروسہ بھی کر رہے ہیں. آپ نے کہا کہ جب تک افرا عظمت کاظمیہ جب تک زندہ ہے تب تک یتیموں، غریبوں، مسکینوں، لاچاروں، بے کسوں کی مدد کرتی رہوں گی اور تب تک وہ کام کرتی رہوں گی. آپ نے کل 21 بیٹیوں کی شادی ہوئی، لوگوں نے تعاون دیا، مگر ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت بہت مبارکباد ہے آپ کو کہ 21 لوگوں کی ذمہ داری اٹھانا. تو کتنا مشکل ہوتا ہے یہ ارینجمنٹس کرنا، شادی ان کی کرنا، پھر باقی چیزیں ان کے لیے ارینج کرنا، کتنی ڈیفیکلٹیز ہوتی ہے. اور گھر گھر آپ جاتے ہیں اپنی ٹیم لے کے، یتیموں، مسکینوں یا ایجوکیشن کے حوالے سے آپ بات کرتے ہیں، کتنی دقتیں اس میں بھی آتی ہیں. دیکھیے دقتیں تو بہت ساری آتی ہے. جیسے جو ہمارا سپورٹ ہے، کیونکہ ہم اس کو لڑکیاں ہی زیادہ رن کر رہی ہے. اب کچھ بوائز جو ہے، لڑکے جو ہے جڑ گئے ہیں، لیکن کیونکہ ابھی ہمارا کام ایسا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کا ٹرسٹ جو ہے ہم جیت پائے، کہ انہیں لگے کہ جو بیٹیاں اٹھی ہے یا جو ان کی بہنیں اٹھی ہے کہ وہ ہم اپنا سارا کام ہم ہی ہینڈل کریں. جب تک ہمارا میل ونگ جو ہے وہ مضبوط ہو جائے، تو اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات کہ ہمارا جو زیادہ تر ڈونیشن، جیسے ہم جہاں پر بھی جاتے ہیں پروگرامز کے لیے، تو وہاں ہم کوشش کرتے ہیں ہم اپنے ٹرسٹ کے لیے جمع کریں، ہم وہاں اعلان بھی کرتے ہیں. تو اس لحاظ سے بھی ہمارے ٹرسٹ کی ٹھیک ٹھاک معاونت ہو رہی ہے. اور جو 21 بچیوں کی شادی ہم نے کی، اس میں بہت سارا جو ہے ٹائم بھی جاتا ہے، کیونکہ 21 بچے کہنے کو تو 21 ہے، لیکن یہاں تو ایک باپ یا ایک ماں ایک بیٹی جو ہے اس کا ارینج نہیں کر پاتے ہیں. تو 21 کا ایک ہی دن میں سارا کچھ کرنا تو بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. لیکن الحمدللہ جو ہماری ٹیم ہے، یا چاہے میلز ہو چاہے فیمیلز ہو، ان کا بھی سپورٹ ہے، ان کی بھی محنت ہے. یہ ہے تو تب جا کے میں ہوں ان کے ساتھ، تو تب جا کے یہ ہے. تو ہمارا جو ٹیم ورک ہے وہ الحمدللہ بہت مضبوط ہے، تب جا کے ہم یہ اتنا بڑا کام انجام دے پا رہے ہیں. 21 لڑکیوں کی اپنی شادی کی ماس میرج ہوئی، ساری ساؤتھ کشمیر سے تعلق رکھ رہی تھی کہ ڈفرینٹ جگہوں سے آئے تھے؟ کیونکہ کنیز زہرا فاؤنڈیشن پورے جموں کشمیر کے لیے کھلا ہے، تو اس کے لیے شوپیان سے بھی کم سے کم اس بار 7-8 بچیاں تھیں اس والی 5th ماس میرج میں. تو اس کے بغیر اور ان کی فارمیلٹیز ہماری ہوتی ہے، ہم ان کے جو چاہے مسجدوں کے ہیڈ ہو، چیئرمین ہو، یا جو نمبردار ہوتے ہیں، ان سے ہم رابطہ کرتے ہیں، باضابطہ سے ان کو ایک لیٹر لیتے ہیں کہ ان پر ان کے سگنیچرز، فون نمبرز کی یہ اس کے مستحق ہے بھی یا نہیں. تو وہ پورا جو ہے فارمیلٹیز کمپلیٹ کر کے پھر ہم ان کو یہ ریلیف کٹس دیتے ہیں شادی کے لیے. 1.5 سال پہلے آپ نے بنیاد ڈالی کنیز زہرا فاؤنڈیشن کی. خود ایک آپ عالمہ ہیں، غریب کہتے ہیں، تو ان کی مدد کرنا، اس کے لیے ذریعہ وسائل کیسے پیدا کیے جائیں گے، وہ کبھی دماغ میں اس کی بنیاد ڈالی تھی کہ ہم انشاءاللہ ایک ٹرسٹ قائم کریں گے. تو پچھلے جو انٹرویو تھے اس میں نے بولا تھا کہ اس طریقے سے ایسے ہوا تھا. تو پھر اس کے بعد ہمارا یہ نہیں تھا کہ ہم صرف غریب اور یتیموں کو کریں گے، اس میں ہمارا یہ بھی تھا کہ ہم کوشش کریں گے سمپل نکاح کو پروموٹ کرنا. کیونکہ ہمارے معاشرے میں جو اس وقت چاہے ڈاوری ہو، چاہے رسم و رواج ہو، جو بدعت ہمارے معاشرے میں پنپ رہی ہے ہمارے سماج میں، جس کو ہم ڈاوری کہتے ہیں، اس سے بھی کہیں بچوں کی شادی نہیں ہو پاتی. جی بالکل، یہی وجہ ہے کہ پھر ہم نے سوچا کہ اگر ہم اس طریقے سے ماس میرج کریں گے تو غریب یتیم ان کا تو ہے ہی، لیکن ہم نے سوچا تھا کہ اگر امیر جو ہے، امیر طبقے سے جو لوگ ہیں، اگر وہ بھی آ جائے، وہ کہیں کہ ہم سمپل یہاں پر نکاح کریں گے، تاکہ لوگوں کو میسج جائے کہ صرف یہاں پر غریب اور یتیم نہیں کر سکتے، ہم بھی کر سکتے ہیں. لیکن ہمارا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سمپل نکاح کو پروموٹ کرنا، جو کہ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تھا، یا جس طریقے سے انہوں نے اپنی بیٹی کا نکاح کیا تھا، ہم وہ طریقہ اپنانا چاہتے تھے، یا ہم اس طریقے کو آگے پھیلانا چاہتے تھے. مقصد ہمارا یہی تھا. لیکن جو ہے فی الحال ابھی تو ہمارا کام یتیموں اور غریبوں تک ہی جو ہے محدود ہے، کیونکہ کوئی امیر طبقے سے سامنے فرنٹ نہیں لے رہا ہے. اگر وہ بھی فرنٹ لے تو ہو سکتا ہے جو غریب ہے، یتیم ہے، ان کو اپنی جگہ پر، جو بہت سارے ایسے ہیں جو ڈر اور خوف کی وجہ سے سامنے نہیں آ پاتے ہیں، شاید لوگ دیکھیں گے یا کچھ پھر مسئلے ہو جائیں گے. اگر اس لحاظ سے امیر حضرات جو ہے اگر وہ بھی اس ٹرسٹ میں آ جائے، وہ یہاں پر ماس میرج میں حصہ لے، انجام دے، اپنا بھی خرچہ وہ خود ہی اٹھائیں گے، ان کا خرچہ نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ ٹرسٹ کا پیسہ یا مال جو ہے غریبوں اور یتیموں کے لیے. لیکن یہ میسج دیں گے
کہ ہمیں رسم و رواج جو ہے ڈوری جو اس کو ختم کر رہے ہیں, ہمیں سمپل نکاح کو. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی کچھ لوگ جو ہے پیچھے ہیں, جو جن کو سامنے آنا چاہیے کہ ان لوگوں کی اور زیادہ مدد ہو پاتی, جو غریب ہے, یتیم ہے, جن بہنوں کی شادی نہیں ہو پاتی, ایج بھی بہت ساری, بہت بڑا رش ہے ہمارے پاس. آپ کو لگتا ہے کہ وہ سامنے بھی آتے, خصوصاً مسلمانوں کی بات کروں, کیونکہ ان کو ہی زکوٰۃ دینا ہے, ان کو ہی عشر دینا ہے, ان کو ہی نفلی صدقات دینے ہیں, تو ان کی اگر بات کریں تو اگر ہمارے کشمیر میں 100% اگر مثال کے طور پر میں مثال بول رہی ہوں, یہ نہیں کہ ہمارے یہاں پر صرف مسلمانوں کی کمیونٹی ہے, نہیں, میں یہ بول رہی ہوں میں یہ بول رہی ہوں کہ اگر مثال کے طور پر 100% ہے تو 100% میں صرف 50 یا 60% ایسے ہیں جو زکوٰۃ اور عشر دے رہے ہیں. اگر وہ 40% بھی سامنے آئے, لوگ جڑتے گئے, کارواں بڑھتا گیا. اب کتنا کارواں بڑا ہے, لگتا ہے کارواں بہت بڑا ہے, مگر آپ پیسہ نہیں دے رہے. لوگ تو کہہ رہے ہیں بہت پیسہ کما رہے ہیں. جی الحمدللہ, میں نے پچھلی بار بھی کہا کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اتنے مال سے نوازا ہے کہ ہمیں فی الحال اس مال کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ جب میں نکلی تھی تو میرا یہی تھا کہ ہمیں غریبوں اور یتیموں کے کام آنا ہے. اور الحمدللہ جو میں اپنا کام کر رہی ہوں, چاہے تبلیغ کا کام کر رہی ہوں یا پڑھانے کا کام کر رہی ہوں, تو وہاں سے حضور کی خیرات بہت مل رہی. میں نے پچھلی ٹرم بھی حضور کی خیرات کہی تھی, کیونکہ ہمیں یہی ہے کہ ہمیں حضور کی خیرات کافی مل رہی ہے. تو اس لحاظ سے ہمیں اس ٹرسٹ کے مال کی ضرورت نہیں ہے. جو یہاں پہ آپ ممبرز دیکھ رہے ہو, یہ ممبرز بھی ہے, لیکن جی ہمارے پاس لگ بھگ 8 کے 9 بچیاں ہیں اور 3 کے 4 لڑکے ہیں, بس ابھی اتنے ہی ہیں. مگر ہم اتنا جو سارا کہتے ہیں ہمیں تنخواہ نہیں چاہیے, ہم مفت میں کام کریں گے. جی وہی میں نے پچھلے بار بھی کہا تھا کہ سبھی جو ہے سیٹلڈ فیملی سے آ رہے ہیں, سبھی جو ہے ان کو اللہ رب العزت نے مال سے نوازا ہے, تو وہ وہاں سے کہتے ہیں کہ ہمیں مال کی ضرورت نہیں ہے. ہاں, ان کو ہم یہاں سے پڑھائی دے رہے ہیں, یہ بات ہے, ان کو ہم یہاں سے مفت پڑھائی دے رہے ہیں, تو وہ وہاں سے ہمیں ان چیزوں میں سپورٹ کر رہے ہیں. یعنی کہ ان کا سپورٹ ہے, آپ کا بالکل ان کی طرف سے ایک, آپ کی طرف سے ایک ایجوکیشن ہے جو پرووائڈ کرتے ہیں. جی ہم ان کو ایجوکیشن پرووائڈ کرتے ہیں, وہ بھی مفت میں, تو وہ وہاں سے کام کرتے ہیں, وہ بھی مفت میں. افرا جی, پروگرام تو آپ نے اس سے پہلے بھی کیے, 1.5 سال آپ کو ہو گیا کام کرتے ہوئے. کہیں ایک لوگوں کا اپنے دل جیتا, کہیں ایک لوگوں کی اپنی ہمت بڑھائی, خاص کر خواتین کی اپنی ہمت بڑھائی. آپ نے کل بھی کہا, آپ نے اس سے پہلے بھی کہا تھا, میں انسپائر کہیں لوگوں سے ہوں. مولانا صاحبان کی آپ نے بات کی, کل آپ نے فنکشن کیا, بڑا پروگرام کیا, اس میں ہمیں وہ بڑے چہرے دکھے نہیں جن کی آپ فیوریٹ بھی رہی ہے, جن کو آپ فالو بھی کرتے ہیں. وجہ دیکھیے, ہر کسی کی اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے, اپنی اپنی رائے ہوتی ہے, لیکن انشاءاللہ کوشش یہی رہے گی کہ اگر وہ حضرات آئے جن کو ہم فالو کرتے ہیں, جن سے ہم محبت کرتے ہیں, اور اتنا محبت کہ جس کی کوئی حد نہیں, اگر وہ سامنے آئے, اگر وہ ہمیں سپورٹ دکھائے, اگر وہ ہمیں اس میں اپنا سپورٹ دے, تو الحمدللہ ہم کھلے دل سے ان کو ویلکم کریں گے, اور ہم تو پھر خوش قسمت ہوں گے اگر وہ آئیں گے. کنیزی زہرا فاؤنڈیشن کے اندر اب کیا کیا اور نیا کچھ ایڈ ہوگا, کیا کیا کام اور ہوں گے, وہ بھی تھوڑا کلیئر کر دیجیے. انشاءاللہ. دیکھیے, آپ کی چینل کے مادھیم سے میں وہ خلاصہ کرنا چاہوں گی. پہلا یہ کہ ہم چاہتے ہیں, ایک تو ہمارا ٹرسٹ جو ماس میرج کا کام انجام دے رہا ہے, وہ تو ہوگا ہی انشاءاللہ عز و جل, جب تک جان میں جان ہے. اس کے بعد دوسرا ایک بہت بڑا سٹیپ ہے, وہ یہ ہے کہ ہم ایک بچیوں کا ایسا دارالعلوم کھولیں گے جس میں ان کو پڑھائی دیں گے, چاہے دنیاوی ہو چاہے دینی ہو, وہ دونوں دیں گے. اس کے بعد تیسرا ایک ہے کہ ہم کشمیر میں, ہم شوپیان میں چاہتے ہیں, فی الحال یہ تیسرا پوائنٹ جو ہے صرف شوپیان کے لیے, باقی نہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک ایسا ہال بنائے ان ماؤں بہنوں کے لیے جن کا کوئی آسرا نہیں, جن کو کوئی سپورٹ نہیں, ان کو ہم اپنے وہاں پر ہال میں رکھیں, ان کی خدمت کریں, ان کا پورا خرچہ اٹھائے, ان کی زندگی بھر انشاءاللہ کوشش کریں گے. شیلٹر کرے گا. بالکل شیلٹر دیں گے. تو آپ نے ایسے لوگ دیکھے ہیں, کچھ ہے ایسے لوگ جن کا گھر ور نہیں ہے؟ جی بالکل ہوتے ہیں. ہم نے شوپیان میں بھی کچھ ایسے لوگ دیکھے ہیں جو سڑکوں پہ ہوتے ہیں یا رات پر گھومتے رہتے ہیں, تو ہماری کوشش یہ رہے گی کہ ان کو ہم پراپر شیلٹر دیں گے, جس سے وہ انشاءاللہ اپنی زندگی اچھی طریقے سے بسر کریں گے. اگر ان کی عوام سے اپیل کرتے ہو سامنے آ جائے, ہم تھوڑا اس کو اور بڑھائے, جگہ اتنی نہیں ہے, اسپیس اتنی نہیں ہے, سامان جہاں پہ رکھنا وہ بھی اسپیس نہیں ملتی ہے, تو لوگوں کا سپورٹ آیا اس میں. وہ کیا یہاں کی عوام چاہتی ہے کہ آپ کو اس طرح سے سپورٹ کرے, آپ اس چیز کو اور بڑا بنائیں؟
देखिए, जब हमने कल वो ऐलान किया था तो बदले में हमें मैं पैसे ये नहीं बोल सकती कि कितना आया, लेकिन इतना आया कि जितना हमें खर्चा हुआ था वो भी कंप्लीट नहीं हो पाया। तो इतने वहां से डोनेशंस आए। तो इसीलिए मैं चाहती हूँ कि आप हमारे ऑफिस को दिखाएं कि हमारे पास क्या जगह है, हम किस में सर्वाइव कर रहे हैं और किस में इतना बड़ा काम अंजाम दे पा रहे हैं। कि इदारा बनाए जिसमें हम मास मैरिज के लिए एक हॉल भी बनाए, जिसमें हम इन शेल्टर होम के लिए एक ये क्या कहते हैं शेल्टर के लिए उन ये जो जी उनके लिए वो एक हॉल भी बनाए और उसके साथ साथ सारे काम वहीं पे हो जी, फिर वहां पर ही सारा काम हो जाए। अगर हमने दुनिया को फ्रंट दिया, अगर हमने दुनिया को सामने रखा तो हमारी दुनिया तो बेहतर हो सकती है, लेकिन जो दीन है, जो कब्र है, जो आखिरत है, जो रोज़े महशर में हमें सवाल किए जाएंगे तो फिर शायद हम उनका जवाब नहीं दे सकेंगे या दे पाएंगे। इसलिए मैं चाहती हूँ जो भी एजुकेटेड हो या अनएजुकेटेड हो, जो भी लोग हैं, मैं चाहती हूँ कि वो दुनियावी तालीम भी हासिल करे, लेकिन खुसूसन ध्यान वो दीनी तालीम पे दे, ताकि दुनिया में भी कामयाब हो जाए और आखिरत में भी कामयाब। एक आलिमा है, कल 21 बेटियों की शादी जो है वो शुपियन की सरजमीन पे हुई। साउथ कश्मीर के तमाम लोगों को अर्ली टाइम्स की पूरी टीम की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद। इससे पहले भी इस कनीज़े ज़हरा फाउंडेशन ने हालांकि काम अंजाम दिया है। कुल मिला के अगर मैं बात करूं 1.5 साल में करीबन 40-39 बेटियों की शादी हुई। यतीमों, गरीबों, मिस्कीनों, लाचारों, बेबसों के लिए ये हमेशा पेश रहते हैं, अवाम के पास जाते हैं, अपना टाइम निकालते हैं, सब अपना टाइम सर्व जो है इस दीन के रास्ते पे करते हैं। और इनका मानना ये है कि जो हमें पैगाम अल्लाह बारिक ताला ने दिया, जो रसूल रहमत ने कहा है, वो दीन लेके हम हर एक जगह पे जाते हैं। उसके लिए अगर हमें किसी के सामने हाथ भी फैलाने पड़े तो हमें किसी चीज में गुरेज नहीं करेंगे। और कल आपने ये जो आप मेरे साथ विजुअल्स देख रहे हैं, ये उन 21 बेटियों की है जिनकी शादी जो है शुपैन की इस सरजमीन पे हुई है। तमाम आवाम को मुबारक, और खासकर गागरन शुपैन को मुबारक, क्योंकि गागरन से इफ्राजी आती है। एक लड़की ने ये अरेंजमेंट सारे किए। देखिए, माल मावनत सब लोगों ने की। कश्मीर की आवाम को तहे दिल से मुबारक। बड़ा हौसले का और हिम्मत का काम इसलिए क्योंकि ये लड़कियों ने अंजाम दिया। ये खाली इफ्राजी ही नहीं, इनके साथ और भी 6 लड़कियां, यानी कि लड़कियों ने 21 लड़कियों की शादी। मरहबा मरहबा। ऐसे वालिदैन को भी मरहबा, जिन्होंने इनकी तालीम की, उनको भी मरहबा। क्या तालीम, क्या एजुकेशन, क्या नहीं चाहते सारे लोग इस वक्त? नहीं चाहते हमारी बेटियां, हमारी बहनें ऐसी हो। हमें ऐसी लड़कियों की हिम्मत बढ़ानी चाहिए ना, जिन्होंने सब कुछ छोड़ा, लोगों के लिए घर घर जाते हैं, लोगों से एक बात करते हैं, एजुकेशन, मिस्कीनों, यतीमों, बेबसों, लाचारों की मदद करते हैं, आगे आते हैं। किसी जगह देखते कोई गरीब है, किसी जगह देखते कोई बेबस है, उनको सामने लाते हैं, उनकी मदद करते हैं। कैसा काम है जहां पे हमें अपने कामों से फुर्सत नहीं है। पड़ोसी को नहीं पूछता, बहन को नहीं पूछती है, भाई बहन को नहीं पूछता है। और ताबाली लोग जिनके साथ इनका रिश्ता ही नहीं है, मगर ये रिश्ता क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये उसका रिश्ता है, ये इस्लाम का रिश्ता है, ये दीन का रिश्ता है। जब हम लोग एक दूसरे के साथ रहेंगे, बड़े बड़े उलमाए किराम जुड़े हुए, अगर आज इनकी हौसला अफजाई कीजिए, हिम्मत बढ़ाइए। वो कुछ नहीं मांग, आपकी 2 बातें बहुत कमाल कर सकती। आपकी 2 बातें इनकी हिम्मत बढ़ाएगी, इस इदारे को और बड़ा बना सकती। इनको इस वक्त आपके हौसले, हिम्मत, सपोर्ट की जरूरत है। ये लोगों की बहुत हिम्मत बढ़ेगी। और ये लोग कितने पेश है, कोई आए, हर किसी का वेलकम है। आ जाए, सपोर्ट करना चाहता है, बात देना चाहता है, माली रंग से सपोर्ट मिले, आपकी बात से सपोर्ट कीजिए। दिखाऊंगा, इस ऑफिस में काफी तंग जगह है। यहाँ पे उन सारी बेटियों का सामान जो है वो रखा गया है। इसके ऊपर हालांकि पर्दा है, और मैं थोड़ा सा आपको दिखाऊं क्योंकि यहाँ पे स्पेस उतनी नहीं है, और बहुत कम स्पेस में ये सारे अरेंजमेंट्स। और यहाँ पे भी आप देखेंगे ये 26 साल लड़की, और जो इनके साथ लड़कियां उनकी उम्र 20, 25, 24, 18 साल। वो देखिए कितने कम उम्र के लोग हैं, मगर तजुर्बा कितना है, हिम्मत कितना है, हौसला कितना है। और उस हौसले को हमारा सलाम है, उस जज्बे को हमारा सलाम है। किसी के लिए चप्पले, किसी के लिए ये सूट्स, ये सामान यहाँ पे रखा गया। उतनी बड़ी जगह भी नहीं है। हालांकि देखिए ये सूट है उन बच्चों के लिए जिनकी शादी माशाल्लाह माशाल्लाह होने जा रही है। और ये देखिए सौदा सामान तमाम यहाँ पे, मगर एक ही कमरे में है, बहुत छोटा कमरा है। कैमरामैन इशफाक के साथ मैं उबैद मलिक, अर्ली टाइम्स के लिए शुक्रिया।